بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ناظرين آسان فهم قرآن کا ہم ساتواں سبق لیتے ہیں جس میں ہم سورۃ العصر پڑھیں گے اور گرامر بھی اور کچھ نکات تعلیم بھی ہم کہیں گے اس سبق میں بھی 15 الفاظ ایسے آئے ہیں جو قرآن کریم میں 1160 بار ہیں اور اب تک جو ہم نے اسباق میں الفاظ سیکھے تقریباً 77 الفاظ ہیں جو قرآن کریم میں 22,000 بار آئے ہیں 22,000 بار 25% کا مارک کراس ہو چکا ہے ہمارا صرف 7 اسباق میں پہلے ہم سورت لیتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر والعصر زمانے کی قسم قسم ہے زمانے والعصر یعنی قسم ہے زمانے والعصر قسم ہے زمانے ان کا مطلب بے شک یاد ہے نا ان اللہ مع اصحابہ ان یعنی بے شک ان الانسان بے شک انسان انسان اردو لفظ ہے لفی خسر فی کا مطلب میں اور خسر خسارہ خسارے میں لفی خسر البتہ خسارے میں انڈیڈ خسارے میں یقیناً خسارے میں الا سوائے سوائے کیسے یاد رکھیں گے آپ بہترین مثال دیجیے لا الہ الا اللہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے اللہ کا مطلب بھول جائیں لا الہ الا اللہ یاد کر لیں آپ نہیں کوئی معبود سوائے او اللہ کا مطلب سوائے یہ ٹیکنیک ہے معنی جو ہے آپ کو کئی الفاظ کئی جملے آتے ہیں الحمدللہ مسلمان ہیں بے شمار جو ہے ٹکڑے دعائیں سب کو پکا کر لیجئے یہی شارٹ کورس کا راز ہے اور اس سے جو ہے اپنی عمارت کھڑی کیجئے فہم قرآن کی بہت آسان ہے الا سوائے الذین ان کے جو آمنوا ایمان لائے وعملوا اور عمل کی الصالحات ایک وتواصوا اور ایک دوسرے کو وصیت کی اردو کا لفظ وصیت اسی روٹ سے نکلا ہے اسی مادے سے نکلا ہے ایک دوسرے کو وصیت کی وتواصوا ایک دوسرے کو وصیت کی بالحق حق کی وتواصوا ایک دوسرے کو وصیت کی بالصبر صبر کئی الفاظ اردو کے اس میں عصر عصر اردو کا لفظ ہے جیسے عصر ہم کہتے ہیں عصر حاضر یہ زمانے کا اس وقت کا زمانہ عصری علوم موجودہ علوم عصر قدیم عصر اہلیت اور عصر یعنی زمانہ ان الانسان لفی خسر بے شک انسان خسارے میں ہیں ان معلوم ہے آپ کو انسان معلوم ہے لا سیکھا ہم نے کہاں سیکھا اس سے پہلے لقد یسرنا القرآن للذکر ولقد یسرنا القرآن للذکر یہ لا یعنی البتہ کے مفہوم میں ہم نے اسے پہلے سیکھا لقد یسرنا القرآن للذکر اور وہ لکم دینو کیوں ولی دین تھا وہ حرف جر کے طور پہ لیے تھا وہ لا اور لی لیے تو مختلف جو ہے الفاظ کے حروف کے مختلف معنی بھی ہماری اردو میں بھی ہیں یہ کوئی عربی کا ہی مسئلہ نہیں ہے یہ عربی کا ہی کی خصوصیت نہیں ہے جیسے سونا سونا یہ سونا بھی ہے سونا یہ سونا بھی ہے کسی نے ہم سے پوچھا بھائی یہ لی اور لی کا کیا تعلق ہے یا ذہب اور ذہب سونا ہے ذہب گیا ہے تو اس کا کیا تعلق ہے ہم نے کہا وہ ذہبہ اور ذہب ان کا وہی تعلق ہے جو یہ سونے میں ہے اور یہ سونے میں کوئی تعلق نہیں ہے بس زبان ہے اور ہر زبان کی اپنی خصوصیت ہے لفی خسر البتہ خسارے میں یقیناً خسارے میں الا اللہ تعالی نے کہا چار ان کے اندر کام ہوں کیا چار آمنو عملو الصالحات تواصو بالحق تواصو بالصبر ایمان عمل صالح تواصی بالحق تواصی بالصبر ایمان عمل صالح تواصی بالحق تواصی بالصبر صرف ایمان کافی نہیں ہے اس کے ساتھ عمل صالح چاہیے عمل ہی نہیں عمل صالح چاہیے اور یہ دو کافی نہیں ہیں ہمارے پاس اردو میں مقولہ ہے کہتے ہیں بھائی کیا اللہ ولی ہے کسی کے لینے میں نہ دینے میں ارے لینے میں نہ دینے میں تو پورا خسران میں اس لیے کہ یہ دو کیسے کرے گا کیسے کرے گا یہ دو تواصی بالحق ایک دوسرے کو وصیت کرنا یہ تو لینے دینے کی بات ہے اس پاس جانا اس کے پاس جانا اس سے ملنا اس سے ملنا یہ تواصی بالحق ہے حق حق کی وصیت کی
حق کہاں پر ہے؟ کہاں پر ملے گا حق؟ قرآن و سنت میں حق. اور صبر یعنی اس پر چلتے ہوئے، اس پر چلتے ہوئے ایک دوسرے کو ہم صبر کی وصیت کریں. صبر تین قسم کا صبر ہے. صبر صرف ہمارے پاس اردو میں تکلیفوں کا صبر ہی صبر ہے، تکلیفوں پر صبر ہی صبر ہے. صبر اطاعت پر صبر ہے. فجر کی نماز پڑھنا ہے، نیند آ رہی ہے، لیکن صبر، صبر ہونا ہے. گناہ سے بچنے پر صبر ہے. اٹریکشن ہے، ساری دنیا کھینچ رہی ہے، صبر ہونا چاہیے. نہیں، صبر گناہوں سے بچنے پر صبر اور تکلیفوں پر صبر ہے. تو دین پر چلتے ہوئے تواصی بالحق، یعنی جب آپ کسی کو کہیں کہ بھائی ایک دوسرے کو انکریج کریں، چاہے وہ نماز سے شروع ہو کہ بھائی نماز پڑھا کیجئے، میں آپ کو اٹھاتا ہوں فجر میں، یا فون کر دیتا ہوں، یا ملتا ہوں گھر پہ آ کے کھٹکا دیتا ہوں، یا اس سے آگے قرآن پڑھنے کے لیے کہ بھائی اللہ کا کلام ہم کو جاننا چاہیے ایک دوسرے، یا اس سے آگے دعوت کا کام کرنے کے لیے، اس کے لیے تواصی بالحق. اور اس میں جو مشکلات پیش آئیں اس کے لیے صبر کی تلقین کرنا. اللہ تعالیٰ نے یہاں چار بار تاکید کی ہے، چار مرتبہ تاکید کی ہے. اب میں گزارش کرتا ہوں ہمارے قاری عمران سے کہ وہ آئیں اور آپ سورہ العصر کی پریکٹس کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر. والعصر، إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. پھر سے ٹکڑے ٹکڑوں کے ساتھ، ایک ایک لفظ کے. جی. والعصر، ان الانسان لفی خسر. والعصر، ان الانسان لفی خسر. الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. جزاكم اللہ خیر. اب ہم آتے ہیں گرامر کی طرف. ناظرین یاد رکھیے، گرامر کی پریکٹس ٹی پی آئی کے ساتھ کیجیے، اس سے گرامر سیکھنا بہت آسان ہو جائے گا. تو ہم نے آپ کو مختلف چیزیں اب تک سکھائی ہیں، جیسے ہوا، ہم، انت، انتم، انا، نحن. ہوا کا مطلب وہ، خاص کر ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس کو اتنا نہ دیکھا ہو. ہوا وہ، ہم وہ، سر، انت، آپ، انتم، آپ، سر، انا، میں، نحن، ہم، سر. اسی طرح ہم نے ہو، ہم، کاکم، اینا سیکھا ٹکڑے، اور ہاں ربہو، اس کا رب، اس کا، ربہم، ان کا رب، ربکا،
ربكم ربي ربنا سب کر اسی آخری چینج کریں گے ٹکڑے تو معنی بدل جائے گا ہو ہم کا کم اینا اور ربوہا اس عورت کا رب. ویسے ہو اور ہا کو کیسے یاد رکھیں گے ہم؟ صحابی کے نام سے, صحابیہ کے ابو بکر رضی اللہ عنہ ہو, عائشہ رضی اللہ عنہ ہا. ہو اس کا یعنی مرد کا, ہا اس کا یعنی عورت کا. اسی طرح ہم نے پچھلی کلاس میں, پچھلے سبق میں مختلف حروف جر سیکھے. پھر سے ہم کہہ دیں کہ الفاظ کی تین قسمیں ہیں جو ہم کہتے ہیں, سنتے ہیں, لکھتے ہیں, بولتے ہیں. ایک تو کیا ہے, پہلے اسم ہے, نام یا صفت, جیسے نام ہے کتاب ہے, مکہ ہے, صفت ہے مسلم ہے, مومن ہے. دوسرا ہے فعل, جس سے کرنے کا یا ہونے کا پتہ چلے, جیسے فتحہ اس نے کھولا, نصرہ اس نے مدد کی. اور تیسرا ہے حرف, جو اسموں کو اور فعلوں کو ملائے, اسم اسم کو ملائے, اسم فعل کو ملائے, فعل فعل کو ملائے. اور ہم نے حروف سیکھے جیسے لا اور من اور عن اور مع اور بی, فی علی الا, آٹھ حروف جر سیکھے. یہ آٹھ حروف جر قرآن کریم میں تقریباً 9500 بار آئے ہیں صرف ہو ہم کا کم اینا اور ہا کے ساتھ. اور بھی آئے ہیں جیسے بھی کتاب میں ہم نے کاؤنٹ نہیں کیا, لی کتاب ہم نے کاؤنٹ نہیں کیا. یہ تو ہم صرف ہو ہم کا کم اینا اور ہا کے ساتھ کہہ رہے ہیں. پھر سے دوہرا لیجئے ان چار, یہ آٹھ حروف جر بہت اہم ہیں. لا اور لی کا مطلب کیا ہے اور مثال کیا ہے؟ لکم دینکم. جب بھی بھول جائیں آپ تو مثال یاد کریں. یہ بیسٹ طریقہ ہے الفاظ و معانی کو یاد رکھنے کا, اور اللہ کے فضل سے آپ کو مثالیں ساری یاد ہیں, آپ کو مثالیں ساری یاد ہیں. من کا مطلب سے, مثال میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان سے, من کا مطلب سے, عن سے مثال رضی اللہ عنہ مطلب راضی ہو اللہ ان سے, عن کا مطلب سے, اور مع کا مطلب ساتھ مثال ان اللہ, بے شک اللہ ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے. ماشاءاللہ آپ صبر سے دیکھ رہے ہیں, صبر سے بیٹھے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے. اللہ کی معیت کو محسوس کیجئے, اس کے سچ کو محسوس کیجئے. یہاں پر اللہ تعالیٰ کوئی جھوٹ نہیں کہہ رہا ہے, نعوذ باللہ, استغفر اللہ, یہ آدھا سچ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, وہ ساتھ ہے, ہم کو پورا یقین ہے اس پر. مع کا مطلب ساتھ. اور ہم نے اور چار سیکھے, بی, فی, علی اور الا. بی کا مطلب سے اور مثال بسم اللہ, اللہ کے نام سے. فی کا مطلب میں, مثال فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں. علی کا مطلب پر, مثال السلام علیکم, سلامتی ہو آپ سب پر. سارے الفاظ عام استعمال کرتے ہیں. اور الا طرف اور مثال انا للہ و انا الیہ راجعون. اس بار ہم صرف معنی پوچھتے ہیں آپ سے. لا اور لی کا مطلب لیے, ماشاء اللہ, ویری گڈ. من کا مطلب سے, عن کا مطلب سے, اور مع کا مطلب بی سے. اور ہم نے کہا اردو میں بھی کئی معنی ہیں, میں اس مقام سے آ رہا ہوں, میں آپ سے خوش ہوں, کب سے چل رہا ہے, تو الگ الگ معنی ہیں. تو اس طرح عربک میں بھی ہیں. تو بی کا مطلب سے, فی میں, علی الا. اور تھوڑا سا فرق دونوں میں یہ ہے کہ یہ ہے لہو لہم, لکا لکم لی لنا, منہ منہم, من کا من کو منی منا, عنہ عنہم, ان کا ان کو عنی عنا, معہ معہم, مع کا معکم معی معنا, اور ہا تو سب کے ساتھ ہے. یہ چار کے ساتھ چونکہ ای کی آواز ہے اس لیے یہ بیہی بیہم ہوگا. میں کہتا ہوں اگر آپ بیہو بیہم بھی بنا لیں تو کوئی مسئلہ نہیں, قرآن میں نہیں آئے گا. بیہی بیہم, یہ یاد رکھیے کہ بیہی کا مطلب بھی وہی ہے, اس سے. بیہی بیہم, بی کا بکم بی بنا ویسے ہی, فی ہی فیہم, فی کا فیکم فی یا فینا ویسے ہی, علیہ علیہم, علیہ کا علیکم علیہ علینا ویسے ہی, یہ بھی ویسے ہی ہے. تو بیہا فیہا علیہا الیہا, الیہ الیہم, الیہ کا علیکم علیہ علینا الیہا, ویسے ہی ہے. سمجھ میں آ گیا نا؟ سمپل. یہ چار اس میں ہو ہم ہے, نہ یاد رکھیں کوئی مسئلہ نہیں, وہ چار اس میں ہی ہم ہے, باقی سب ویسے ہی ہیں.
تو الحمدللہ ہم نے یہ 8 حروف ہجر سیکھے جو قرآن کریم میں ہم کاکمینہ کے ساتھ تقریباً 9500 بار آئے ہیں. ان حروف جر کے بارے میں ہم آپ کو 4 سیدھی سادھی اہم باتیں بتاتے ہیں جس سے آپ کا کنفیوژن ختم ہو جائے گا کہ انشاءاللہ کہ اس کا معنی بدلتا کیوں ہے. بعض ڈکشنریز میں آپ دیکھیں گے حروف جر کا معنی بی کا مطلب سے کی لیے پر, آپ پریشان ہو جائیں گے آخر ہے کون سا بھائی, اس سے تو حل نہیں ہوگا نا, سے بھی ہے پر بھی ہے میں بھی یا کی بھی ہے. اور تو یہ سمپل 4 رولز یاد رکھیے, 4 رولز نہیں 4 اہم باتیں سیدھی سادھے باتیں یاد رکھیے, آپ کا کنفیوژن انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. پہلی بات, بات وہی ہے مگر ہر زبان میں الگ حروف جر استعمال ہوتا ہے. جیسے آمنت باللہ, آمنت میں ایمان لایا, بی کا مطلب سے یا ساتھ ہے, بسم اللہ اللہ کے نام سے اللہ کے نام کے ساتھ, آمنت باللہ میں ایمان لایا اللہ کے ساتھ, اردو میں اللہ کے ساتھ ترجمہ کریں گے نہیں, کیا بولیں گے؟ میں اللہ پر ایمان لایا. انگلش میں کہیں گے ہم آئی بلیوڈ ان اللہ, آئی بلیو آن اللہ کہیں گے نہیں, انگلش میں ہم کہیں گے ان اللہ. اردو میں اللہ پر ایمان لایا, انگلش میں آئی بلیوڈ ان اللہ. تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا معنی پر ہے؟ نہیں, آن کا معنی پر ہے, مگر جب آپ انگریزی سے اردو میں ترجمہ کرتے ہیں تو پر کر دیتے ہیں اس کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ کام کیا ہو رہا ہے یہ دیکھیے آپ, ایمان لانے کی بات آپ کی زبان میں پر سے ہوتی ہے, انگلش کی زبان میں ان سے ہوتی ہے اور عربی میں بی سے ہوتی ہے. اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ بی کا مطلب پر ہے یا ان ہے, ہو سکتا ہے کانٹیکسٹ کے حساب سے, اور اس میں گھبرانے کی بات بالکل نہیں ہے کیونکہ اس اسٹیج میں آپ کو صرف ترجمہ دیکھنا ہے, عربی لکھنا نہیں ہے. انشاءاللہ اگلے آپ وہ ضرور کریں گے, انشاءاللہ کریے اس کو, لیکن اب گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے چونکہ نیچے آپ اگر اس کا معنی حرف جر کا تبدیل دیکھیں تو آپ یہ دیکھیں گے کام کیا ہو رہا ہے. اعوذ باللہ میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی, کیونکہ پناہ لینے کی بات کی سے ہوتی ہے, بسم اللہ اللہ کے نام سے کیونکہ نام ابتدا ہوتی ہے سے. دوسرا اہم نقطہ وہ یہ ہے کہ کبھی حرف جر عربی میں ہوتا ہے دوسری زبان میں غائب, جیسے یدخلون فی دین اللہ افواجا. اچھا یہ انگلش میں سمجھا رہا ہوں میں, لیکن انشاءاللہ آپ اردو میں بھی ایسی مثالیں دیکھ سکتے ہیں. جیسے ہم کہیں گے انگلش میں کہتے ہیں میں کمرے میں آیا یا کلاس میں آیا, تو یہ نہیں کہیں گے آئی انٹرڈ ان دا کلاس, آئی انٹرڈ دا کلاس. اوکے, انٹر کے اندر ان ہے, میں کمرے میں آیا آئی انٹرڈ دا کلاس, آئی انٹرڈ دا روم, انٹر کے اندر ان شامل ہے. تو عربی میں یدخلون فی دین اللہ داخل ہوتے ہیں اللہ کے دین میں, اردو میں تو میں ترجمہ ہو رہا ہے لیکن انگلش میں نہیں ہو رہا, انٹرنگ دا ریلیجن آف اللہ. تو اس کا مطلب فی کا ترجمہ غائب نہیں ہوا, انٹر کے اندر ہے, یعنی کام کے حساب سے آپ کی زبان میں کبھی حرف جر آئے گا کبھی نہیں آئے گا, تو گھبرانے کی ضرورت نہیں. اغفر لی, معاف کیجئے مجھ کو, اردو میں دینا پڑے گا مجھ کو, لیکن انگلش میں فارگیو ٹو می نہیں بولیں گے, فارگیو ٹو می بولیں گے, فارگیو فار می بولیں گے نہیں, فارگیو می, وہ فار جو ہے نا اس کے اندر شامل ہے فارگیو کے اندر, سمپل بات. اور تیسرا نقطہ, الٹی بات, کبھی حرف جر عربی میں نہیں ہوتا مگر دوسری زبان میں لگانا پڑتا ہے, جیسے ورحم ارحم, رحم فرما, نی مجھے, مجھ پر, پر لگانا پڑے گا, یہ پر ارحم میں اندر شامل ہے. ٹھیک ہے, قنا عذاب النار, وقنا عذاب النار, قی یعنی بچا, نہ ہمیں, عذاب النار آگ کا عذاب, سے لگانا پڑے گا اردو میں. ٹھیک ہے, کیونکہ سے بچا قی میں شامل ہے. بات بالکل سادھی سمجھ میں آ رہی نا, کہ کبھی حرف جر عربی میں ہوتا ہے آپ کی زبان میں نہیں, کبھی آپ کی زبان میں ہوتا ہے عربی میں نہیں, رائٹ. اسی طرح چوتھا نقطہ ہے, حرف جر بدلنے سے معانی تبدیل ہو جاتے ہیں. جیسے لکڑی سے مارا یا لکڑی کو مارا, لکڑی سے مارا تو بہت خطرناک بات ہے,
لکڑی کو مارا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اسی طرح انگلش میں ہے گیٹ, یعنی حاصل کرو. گیٹ ان, اندر حاصل کرو, نہیں اندر آؤ. گیٹ آؤٹ, گیٹ آن, گیٹ آف, آپ بدلتے رہیں گے, معنی بدلتے رہیں گے. ایسا ہی عربی کا حساب ہے. جیسے صلی لربی کا, نماز پڑھو اپنے رب کے لیے, صلی علی محمد, رحمت بھیجیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. صلی سیم لفظ ہے. لی کہیں تو نماز ہو گیا, اعلیٰ کہیں گے تو رحمت بھیجنے کا مفہوم ہو گیا. جیسا گیٹ ہے, گیٹ ان, گیٹ آؤٹ, سیم چیز. بس یہ چار نقطے ہیں. اب ہم آتے ہیں نقطۂ تعلیم کی طرف. ہمیں کتنا یاد رہتا ہے؟ سب ہمارا سارا کام قرآن کے الفاظ معنی سیکھنا ہے. تو ہمارے سارے نکات تعلیم یہ ہیں, مثلاً کہ ہمارا دماغ بہت پاورفل ہے. یہ بھی ہم نے دیکھا کہ اگر ہم صرف رٹتے ہیں, جیسے والعصر زمانی قسم, والعصر زمانی, والعصر زمانی, اس طرح رٹیں گے تو صرف آدھا برین استعمال ہوتا ہے. رائٹ برین استعمال کرنا ہو, جو کہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, تو اس میں جو ہے آرٹ ہے, سائز ہے, کلر ہے, امیجنیشن ہے, جذبات ہیں, تصورات ہیں, احساسات ہیں, یہ سب رائٹ برین ہیں. اس کو استعمال کریں. اور یہ ایک وجہ ہے, مثلا آپ کے بچے ہوں, کسی بچے کو جو ہے انجینئرنگ زیادہ پسند ہے کیونکہ اس کا, یا جو حساب کتاب زیادہ پسند ہے, کامرس زیادہ پسند ہے کیونکہ اس کا برین زیادہ لیفٹ اورینٹیڈ ہے, اور کسی کو جو ہے آرٹ زیادہ پسند ہے, آرٹ سے ریلیٹڈ. تو مثلا ہم کہیں گے کہ دیکھیں پہلے آپ کے بچے کا دماغ کس طرح زیادہ مائل ہے, اس حساب سے اس کو فورس مت کیجیے, ورنہ اس کی اتنی ایفیشنسی نہیں رہے گی. ایک سائڈ نقطہ ہے. لیکن ہم کہیں گے دونوں دماغ کا استعمال کیجیے, قرآن پڑھتے ہوئے جذبات احساسات کے ساتھ پڑھیے. اگر آپ کو یاد نہیں ہو رہا ہے, جیسے فی سبیل, فی کا مطلب میں ہے فی سبیل اللہ, یاد نہیں ہو, فی سبیل اللہ آسمان پر لکھ دیجیے اپنے تصور میں, فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں. دماغ پر فورس کر کے آپ وہ پکچر ڈالیں گے تو یاد ہو جائے گا, یاد ہو جائے گا. اسی طرح ایک اور نقطہ ہے, کتنا یاد رہتا ہے. اور پچھلی کلاس میں ہم نے یہ دیکھا, شوق سے, شوق سے سیکھنا ہے. ایسا آپ جو ہے آرام سے بیٹھے ہوئے, ہم کہیں گے قرآن کا کورس ہے, اچھی طرح بیٹھ جائیے, شوق سے بیٹھیے, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. یہ ایک آخری نقطہ, اس سبق کا ایک نقطہ ہے, آخری نہیں. کتنا یاد رہتا ہے؟ ایک تحقیق کے مطابق, ایوریج تحقیق, یعنی ایوریج کیا ہے اس کو لوگوں نے, کہ 25% جو ہم پڑھتے ہیں, 35% جو ہم سنتے ہیں, 50% جو ہم دیکھتے ہیں, 60% جو ہم کہتے ہیں, اور 75% جو ہم کرتے ہیں. پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, دیکھتے ہیں, کہتے ہیں اور کرتے ہیں, اور 95% جو ہم یہ سب کرتے ہیں, پڑھتے, سنتے, دیکھتے, کہتے اور کرتے ہیں, تو 95% یاد ہوگا. آپ پڑھیے, آپ سنیے, آپ دیکھیے, آپ کہیے, یہ سب کریں گے تو انشاءاللہ, اور کریے یعنی اس پیغام کو بھی امپلیمنٹ کرنے کی, تو اچھا یاد ہوگا. اسی پر ہم آج کا سبق ختم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے, سمجھنے, عمل کرنے, پھیلانے کی توفیق دے. ناظرین, اگلے سبق کے لیے ضرور حاضر ہوئیے, ضرور دیکھیے, اس لیے کہ یہ سبق جاری ہے. اللہ تعالیٰ نے اس مبارک سفر پر ہم کو آنے کی دعوت دی ہے, اس سفر کی ابتدا کرنے کی دعوت دی ہے. اس کو اب چھوڑنا نہیں ہے, مرتے دم تک اس کو کرتے رہنا ہے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.